तैबा में हुई बटता है बड़ा नूर का, सुबह तैबा में हुई बटता है बड़ा। उंगलियां यूं न सब पर उठाया करो तुम, उंगलियां यूं न सब पर उठाया करो तुम, खर्च करने से पहले कमाया करो तुम। बेशक हर शेर में मशवरा है, सुभान अल्लाह। खर्च करने से पहले कमाया करो तुम, चाहते हो कि महशर में जन्नत मिले तो सर नमाजों में अपना झुकाया करो तुम, सर नमाजों में अपना झुकाया करो तुम, सर नमाजों में अपना झुकाया करो तुम। कामयाबी तो कदमों में तेरे मिले, कामयाबी तो कदमों में तेरे रहे, मगर अपने बेटे होए को हाफिज बनाया करो, अपने बेटे को हाफिज बनाया करो तुम, खर्च करने से पहले कमाया करो तुम। और अब एक शेर और बहुत कामयाब पढ़ने की जसारत कर रहा हूं, जरा सुभान अल्लाह कह दो। सुभान। तेरे घर में रहमत मेरे रब की हो, तेरे घर में रहमत मेरे रब की हो, मगर हर शादी में जलसा कराया करो तुम, शादी में जलसा कराया करो तुम, उंगलियां यूं न सब पर उठाया करो तुम्हें। बेहद मुबारकबाद के लायक हैं बानी जलसा जनाब नूर मोहम्मद साहब, कि जिन्होंने अपने बेटे की शादी के पुरबहार मौके पर मुस्तफ़ा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जलसा सजाकर मोहम्मदपुर काशी को नहीं बल्कि पूरे मुल्क हिंदुस्तान को ये मैसेज दिया है कि हम जिस रसूल का सदका खाते हैं हर वक्त उसी का जलसा सजाते हैं। बड़ी बात है मेरे भाई, इस मौके पर मुस्तफ़ा की महफिल सजाना। फातहा में तो सभी लोग प्रोग्राम कराते हैं यार, तीजों में तो हर जगह मिलादें होती हैं, हर जगह प्रोग्राम होते हैं। दाबाए मोहब्बत तो जब है कि जब खुशी के मौके पर मुस्तफ़ा जाने रहमत का बेशक बेशक हक है, सुभान। ऐसे मौकों पर बहकाने वाले बहुत मिल जाते हैं आपको। अरे मियाँ तुम्हें किसने बता दिया शादी में जलसा कराना? शादी में कहाँ होते हैं जलसे कामयाब? कहीं देखा है आपने? लो ये नया काम करने चले, भतैयों से निपटोगे, मेहमानों को खिलाओगे, गांव वालों को खिलाओगे, क्या क्या करोगे, कंफ्यूज कर देते मालिक को। और वो उसके टारगेट में आकर के इरादा मुलतवी कर देते। बोले कार साहब माजरत चाहूंगा, जो मशवरा हुआ था वो कैंसिल हो गया, चौथी के बाद में देखेंगे प्रोग्राम। सही बात बता रहा हूँ, ये होता है ना हमारे साथ में। पहले तो जोश में आकर के भाई जलसा होना, हजरत शादी आ रही है बच्चे की। मैंने कहा यार सुभान अल्लाह, बड़ा नेक इरादा है, अल्लाह सलामत रखे, दिल खुश होता है। मगर जब करीब आती है शादी
تو اچانک فون یہ آ جاتا ہے کہ وہ کینسل ہے معاملہ اور چوتھی کے بعد میں دیکھا جائے. تو یہ مشورے دینے والے جو ہوتے ہیں اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ انہیں بھی ہدایت نصیب کرے. آمین. دیکھیے ایک بات بتا دوں میں، آپ بہت ذی ہوش سمجھدار لوگ ہیں ماشاءاللہ، بہت اچھا سماعت کرتے ہیں. آپ کی سماعتوں کو سلام. میں آپ کو جانتا ہوں کہ آپ کتنا اچھا سنتے. یہ بات آپ سوچ لیں، اگر کوئی آپ کو یہ بہکاتا ہے کہ یار ایک ہی بار تو شادی ہوتی ہے، اس میں بھی آپ جلسہ کرا رہے ہیں، نبی کی محفل کرا رہے ہیں، تو یہ بات بھی آپ ذہن میں رکھیں کہ جب شادی اگر ایک بار ہو رہی ہے تو شادی میں جلسہ بھی تو ایک ہی بار ہو رہا ہے. جی بے شک. اور آپ کو میں ایک مشورہ علامہ یوسف رضا صاحب کے مفید مشورے کے مطابق آپ کی عدالت تک پہنچا دوں. اس کو آپ ریسیو کریں. اگر آپ کو اور کچھ نہ آتا ہو تو کسی کو جو آپ کو منع کریں اس کو اس انداز میں منہ توڑ جواب دے دیں کہ یار تو کتنا پاگل انسان ہے، نبی کے جلسے کو منع کرتا ہے. یار شادی میں میرے یار آئیں، رشتہ دار آئیں، تو کیا میری غیرت اتنی بھی نہیں ہے کہ مدینے کے تاجدار بھی آ جائیں؟ سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت، فیضان اعلیٰ حضرت قاری محمد اشفاق صاحب قبلہ. سبحان اللہ. ایمانداری سے بتائیے جتنے لوگ یہاں بیٹھے ہیں بحیثیت سامعین ہوں یا بحیثیت ذاکرین ہوں، ارباب منبر ہوں کہ آپ ہوں، کیا آپ میں کوئی یہ بھی کہے گا کہ میں مصطفیٰ کا غلام نہیں؟ سب کہیں گے کہ ہم مصطفیٰ کے غلام ہیں، مگر یہ کہنا دعویٰ ہے، اور دعویٰ جب تک پورا نہیں ہوتا جب تک دعوے کی دلیل. یہ آپ نے دعویٰ کر دیا کہ ہم نبی کے غلام ہیں، دلیل دینا کہ آپ نبی کے کیسے غلام ہیں، دلیل پیش کریں تب لگے گا کہ آپ مصطفیٰ کے غلام ہیں. ایسا نہیں ہے کہ فاتحہ میں میلاد ہو جائے، شادی میں ڈانس ہو جائے اور پھر آپ کا دعویٰ مان لیا جائے. نہیں، جھوٹے ہیں آپ. دعویٰ تو وہ سچا ہے کہ نبی کا دامن ہاتھ میں ہے تو نبی کا ہی دامن ہاتھ میں ہے. خدا کی قسم زمانہ ادھر سے ادھر ہو سکتا ہے، ہمارے ہاتھ سے دامان رسول جھوٹ ہی نہیں. بے شک حق ہے. واہ واہ، زندہ باد، زندہ باد. سبحان اللہ. ہم اگر بچے کی شادی کریں، بیٹی کی شادی ہو، بیٹے کی ہو، بھائی کی ہو، بہن کی ہو، کوئی لوگ تو آتے ہیں جنہیں بلایا جاتا ہے. بے شک. سنبل سے علامہ یوسف رضا تشریف لائیں، پورا سنبل تو نہیں آیا. اس لیے کہ انہیں دعوت دی گئی ہے، انہیں پیغام دیا بذریعہ ٹیلی فون کہ وہاں پہنچ کر کے اور حضرت تشریف لائیں. اور بلایا بھی اسے جاتا ہے جس سے بلایا بھی اسے جاتا ہے جس سے محبت ہوتی ہے. میں 45 کلومیٹر سفر طے کر کے آپ کی عدالت تک پہنچا ہوں، یہ ثبوت محبت ہے. اور آپ نے بتایا مولانا صاحب ہم آپ سے پیار کرتے ہیں اس لیے آپ ہی کو فون لگاتے ہیں. تو میں یہ آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں اسی کو بلایا جاتا ہے جس سے پیار ہوتا ہے. تو کیا آپ میں کوئی ایسا بھی ہے کہ جسے مصطفیٰ سے پیار ہو؟ ایسا کوئی نہیں. آپ کی شب بیداری، آپ کی نیند کی قربانی، آپ کے بستر کی قربانی، آپ کا بے آرام بیٹھنا اس بات پر دلالت کرتا ہے کہ آپ نبی کے غلام ہیں، اللہ کے رسول کے عاشق ہیں. اس لیے آرام، چین، سکون، بستر، لحاف، گدا سب کچھ چھوڑ کر نبی کے جلسے میں بیٹھے ہیں. خدا کی قسم اگر ایک جملہ بھی مقبول بارگاہ رب ہو گیا، یہ جلسہ کل قیامت کے دن ہم سب کے لیے جنت کی ضمانت. سبحان اللہ، سبحان اللہ، ماشاءاللہ. ہم ایسا کوئی نہیں جو یہ کہہ دے کہ ہم نبی سے پیار نہیں کرتے، مگر پیار بھی تو کچھ دلیل مانگتا. تو پھر دلیل دینا اور وہ دلیل کس انداز میں دیں گے. چوتھی تک پروگرام کو لے کر مت جائیں، اس کو زیادہ اگلا طول نہ دیں، بلکہ منڈے میں کرائیں، منڈے میں، اور منہ توڑ جواب دیں پوری دنیا انسانیت کو کہ یار ہم جب مہمانوں کو اور اپنے یار کو بلانا جانتے ہیں تو اپنی شادی میں مدینے کے تاجدار کو بلانا. سبحان اللہ، سبحان حق ہے. واہ واہ، آقا کو اس تقریب میں شرکت کرنے کا
اور آقا کی دعوت کرنے کا، آقا کو بلانے کا، مصطفیٰ جان رحمت کو اپنا مہمان بنانے کا اس سے اچھا طریقہ اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا ہے۔ نہ کارڈ پہنچتا ہے مدینے میں، نہ فون لگایا جاتا ہے، مگر طریقہ یہی ہے کہ جب جب تمہارے بچوں کی شادیاں ہو، عقیقے کا پروگرام ہو، کوئی بھی خوشی کا موقع ہو، آپ چاہیں نبی ہمارے مہمان بن جائیں تو آپ اس موقع پر مصطفیٰ جان رحمت کے نام کا جلسہ کرائیں، ذکر اللہ اور ذکر محبوب خدا کرائیں۔ جہاں اللہ کا ذکر ہوتا ہے، مصطفیٰ کی محفل ہوتی ہے، وہاں میرے آقا مدینے سے تشریف۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ، بہت بہت زندہ۔ آپ یہ بھی حساب لگا لیں کہ جس جلسے میں، جس شادی میں، جس تقریب میں میرے آقا تشریف لے آئے، یار میرے آقا آ جائیں، بتاؤ اس میں برکتیں ہوں گی کہ نہیں؟ برکتیں وہ شادی خانہ آبادی ہوگی کہ نہیں ہوگی؟ وہ نکاح علاقے کے لیے مبارک ہوگا کہ نہیں ہوگا؟ تو میں اس لیے جناب نور محمد صاحب کو بے حد مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ آپ نے واقعی سچا ثبوت دیا ہے، نبی کا جلسہ کرا کر کے جہاں آپ کے مہمان آئے ہیں وہیں مدینے کے سلطان کی تشریف۔ سبحان اللہ سبحان اللہ، ماشاءاللہ۔ اور سن لیں دو تین باتیں محبت سے، سبحان اللہ۔ شادی جو ہوتی ہے نا، یہ ایک بنیادی مسئلہ ہے، یہ بنیادی چیز ہے، بنیادی۔ جب سنگم ہوتا ہے، دو افراد آپس میں ملتے ہیں تو یہاں سے نسلیں دنیا میں آتی ہیں، بے شک خاندان دنیا میں آتے ہیں، اور بنیاد کو کوئی بھی کچا نہیں رکھتا، بنیاد کو پکا رکھتا۔ بے شک کس لیے؟ اس لیے بنیاد مضبوط کی جاتی ہے کہ اس پہ اوپر بننے والی عمارت بھی مضبوط۔ بے شک اب ہم بنیاد کر دیں کھوکھلی اور پھر بنانے لگے اس پہ مولانا انصار جیسی بلڈنگ، تو گرے گی یا رہے گی؟ مگر تبھی رہے گی کہ جب آپ بنیاد کو مضبوط۔ تو عمارتوں سے مراد نسلیں آتی ہیں دنیا میں، بے شک۔ تو اب بنیاد جب رکھی جائے تو بنیاد بھانپور کی کمپنی کے نام سے مضبوط ہوگی، علاقے کے ڈانسروں کے نام سے مضبوط ہوگی نہیں، ناچ گانے باجے کے ساتھ مضبوط ہوگی، ڈھول تماشے کے ساتھ مضبوط ہوگی، یا میرے مصطفیٰ کی پڑھی جانے والی نعت کے ساتھ؟ بے شک بنیاد تب ہی مضبوط ہوگی کہ اس بنیاد میں اللہ کا نام لیا جائے، مصطفیٰ کا نام۔ بے شک یار ہم چھوٹا سا مکان بناتے، ایک جملہ میں یار بہت کام کا کہہ رہا ہوں، ہم اپنا مکان بنانے چلے ہیں، ابھی پہلا اینٹا رکھا جا رہا، پہلی اینٹ ہے، پہلا پتھر ہے، تو کیا کرتے ہیں ہم لوگ؟ 10 روپے کے الائچی دانے دکان سے لائے، فاتحہ یہ ہوتا ہے کہ نہیں یار؟ اور اگر آپ نہیں کہیں گے تو گاؤں والے کہیں گے رے بھلے آدمی فاتحہ تو لگوا لے، ایسے ہی رکھ دی تو نے بنیاد، فاتحہ تک نہیں لگوا لے، لڈو منگوا لے تھوڑا بہت، ارے ہوتا ہے کہ نہیں؟ تو پھر ہم کیا کرتے ہیں؟ لڈو وغیرہ لیے، جلیبی وغیرہ لیے، الائچی دانے وغیرہ، بتاشے وغیرہ لیے، اور ہم نے فاتحہ لگوا۔ اگر وہ شادی صحیح تھی، فاتحہ لگوا، کسی نے لگوائی، ہمیں اپنا مکان بنانا ہے، یار کمال ہے، مکان کی بنیاد بنانے میں ہم لوگ فاتحہ لگاتے ہیں۔ تو جب ہم اتنی بڑی بنیاد ایک شادی کی شکل میں رکھ رہے ہیں تو کیا اللہ کا نام نہیں ہونا چاہیے؟ اب کیا مصطفیٰ کی محفل نہیں ہونی چاہیے؟ میرے بھائی آپ اس بات کو پوری توجہ سے لے لیں کہ جب جب آپ کے بچوں کی شادی ہو، جب جب آپ کے بیٹوں کی شادی ہو، گھر میں کوئی بھی خوشی کا موقع ہو، آپ کسی بھی دنیا دار کی طرف نہ جائیں بلکہ مصطفیٰ کا جلسہ کرائیں، آقا کی دعوت کریں تاکہ دنیا اور آخرت میں اللہ تعالیٰ مرتبے اور درجات۔ سبحان اللہ۔ اس بات کو آپ بہت غور سے اور بہت محبت سے آپ ریسیو کر لیں، عمل کرنے کی کوشش کریں۔ بہت بڑا دن ہوتا ہے میرے بھائی، جس دن شادی ہوتی ہے نا، بہت بڑا دن ہوتا ہے، بے شک معمولی نہیں ہے۔ اچھا بیٹا عطا کون کرتا ہے؟ اللہ۔ بے شک جوان کون کرتا بیٹے کو؟ اللہ۔ سب اللہ کا کام ہے نا۔ اولاد کی قدر کا پتہ اس سے پوچھئے کہ جس کے پاس اولاد نہ ہو، جی بے شک، وہ بتائے گا اولاد چیز کیا ہوتی ہے۔ ساری زندگی ہو گئی علاج کراتے کراتے، بات کے اولاد نہیں ہوتی، کتنے ایکس رے کرائے، کتنے حکیموں کی دوائیاں کھائیں، کتنے الٹرا ساؤنڈ کرائے،
लाख कोशिश की मगर औलाद नहीं हुई। खुदा की इज्जत की कसम, तो कितना किस्मत का सिकंदर है कि तुझे कहीं जाना ना पड़ा और अल्लाह ने तुझे चांद सा बेटा। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे गौसियत, मसलके आला हजरत, फैजान आला हजरत कारी मोहम्मद अशफाक साहिब क़िबला। चांद सा बेटा अल्लाह ने अता किया, मगर जब बेटा पैदा होता है तो माँ अल्लाह की बारगाह में दुआ करने लग जाती है, क्योंकि माँ तो माँ होती है, बल्कि जो ही माँ हामिला होती है या मेरी आपकी बहन कोई भी बेटी जब हामिला होती है अल्लाह से दुआ करने लग जाती है, ए मेरे मालिक मुझे बेटा अता कर दे, चांद सा बेटा दे दे, मेरे आंगन का चिराग रोशन हो जाए, मेरे घर में गुलाब हो जाए, मेरे घर में खुशबू फैल जाए। ये हर माँ का मिजाज होता है, हर माँ की तमन्ना होती है, और मेरा खुदा माँ की दुआ को कबूल करता है। बेशक सुभान अल्लाह। उलमाए किराम की तकारीरों में सुना है, जो दुआ खुदा के यहाँ रद्द नहीं होती उनमें माँ की दुआ भी शामिल। बेशक माँ की दुआ जरूर लिया करें आप। तो अल्लाह ताला माँ की दुआ को कबूल करता है, और फिर अल्लाह कबूल करने के बावजूद उसे चांद सा बेटा अता करता है। और जब बेटा दुनिया में आ जाता है तो माँ फिर अल्लाह से दुआ करने लग जाती है, ए मेरे मालिक तूने मुझे बेटा दिया, इसे जवान कर दे, इसे बड़ा कर दे। अल्लाह ताला फिर बड़ा कर देता है। 2 दिन देखने को हर माँ की आंखें तरसती हैं, हर बाप बेकरार रहता है, भाई के अरमान भी सीने में अंगड़ाई लेते हैं, और दोस्त भी मुंतजिर होते हैं, रिश्तेदार भी इंतजार की लाइन में खड़े हैं। सब सोच रहे हैं वो दिन कौन सा आएगा जिस दिन हमारा यार दूल्हा बनेगा। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। मुंतजिर हैं कि नहीं, सब इंतजार में हैं। और फिर वो दिन अल्लाह तबारक बताला जिंदगी में लाता है, फिर वो दूल्हा बनता है, नौशा बनता है, उसके माथे पर फूलों का सेहरा सजाया जाता है। आज का दिन माँ के लिए बड़ा दिन है, बाप के लिए बड़ा दिन है, बहनों के लिए बड़ा दिन है। अल्लाह की इज्जत की कसम, इससे बड़ा दिन नहीं आ सकता, बेटा अमीर का हो या बेटा गरीब का हो। जब वो दूल्हा बनता है तो उससे बड़ा बादशाह इलाके का मंत्री भी नहीं होता। क्या कहने हैं, जिंदाबाद जिंदाबाद। इसलिए कि आप सपोज करें और सोचें, आपने जिसमें आपका बेटा जाने वाला है दूल्हा की शक्ल में, वो गाड़ी अगर आपने 3000 में साई उसकी भरी, अगर के वो टूटी फूटी है, अगर के वो एल्ट्रो है, अगर वो सेंट्रो है, और आपने किसी मंत्री को आपने दावत दी और वो फॉर्च्यूनर से आया या उससे भी बड़ी गाड़ी से आया या मर्सिडीज से आया, तो ईमानदारी से बताओ आज गाड़ी की अहमियत नहीं देखी जाती। आज जो फूल डाले जाएंगे वो फॉर्च्यूनर पे नहीं डाले जाएंगे, उसी पे डाले जाएंगे जिसमें बेशक आज कीमत नहीं देखी जा रही है कि गाड़ी बड़ी कौन सी है, कीमत की कौन सी है, आला कौन सी है। आज ये देखा जा रहा है कि दूल्हा कौन सी में बैठेगा, उसी को सजाया जाता है, उसी पे फूल डाले जाते हैं। देख ये अल्लाह ने तुझे रुतबा दिया है, तू गरीब है, आज तेरे बेटे को मकाम अल्लाह ने इतना आला दिया है कि इलाके का सीएम भी जाएगा तो बराती बन के जाएगा, वो दूल्हा नहीं। बेशक, वाह वाह, सुभान अल्लाह। दूल्हा तो वही बनेगा जिसके माथे पे फूलों का सेहरा होगा, अल्लाह की इज्जत की कसम। और उसकी रौनकें देखे, बहारे देखे, घर में बैठा है चारपाई पे, महल्ले के लड़के आ रहे हैं, बुजुर्ग भी आ रहे हैं, बच्चे भी आ रहे हैं, क्या करने आ रहे हैं, उसका दीदार करने आ रहे हैं। हमने कहा तुम्हारे गांव का बेटा है, तुमने सैकड़ों मर्तबा देखा, जवाब मिलता है, हमने देखा तो मगर जिंदगी में कभी दूल्हा बना हुआ नहीं देखा। बेशक, सुभान अल्लाह। ये रुतबे अल्लाह तबारक बताला आता, बड़ा दिन है, मामूली दिन नहीं है। इसलिए इसे सुन्नते रसूल को, सुन्नते मुस्तफा के तौर तरीके पर चल के अमल में लाइएगा। शैतानियत मत फैलाइए, कहीं ऐसा ना हो खुदा नाराज हो जाए। ये बात आप भूल जाते हैं कि उसका नाम रहमान और रहीम ही नहीं, कहारो जब्बार भी तो मेरे खुदा का। अल्लाहु अकबर, अल्लाह। दौलतें भी वही देता है, अजमतें भी वही देता है, जो अमीर बना सकता है वो पल भर में गरीब। सुबह मगरूर को वो शाम भी कर देता है,
اور شہرتیں چھین کر گمنام بھی کر دیتا ہے۔ وقت سے آنکھ ملانے کی حماقت نہ کریں، وقت انسان کا نیلام بھی کر دیتا ہے۔ ہاں اگر عشق رسول بسا ہے تیرے سینے میں تو پھر خدا قوم کا امام بھی کر دیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس میں کوئی شک نہیں کہ بے انتہا میرا خدا اپنے بندے سے پیار، اتنا پیار کوئی کر ہی نہیں سکتا۔ علماء کہتے ہیں 70 ماؤں سے زیادہ، میں کہتا ہوں 70 مت کہو، کروڑوں لاکھوں اربوں خربوں ماؤں سے زیادہ اللہ اپنے بندے سے پیار۔ یار یہ پیار نہیں ہے تو اور کیا ہے؟ بیٹا اللہ دیتا ہے، مگر آج بیٹا بعد میں آ رہا ہے اور پٹا کے پہلے چھوڑ، اور ابھی اس کی سانس رک جائے 2 منٹ میں ٹوٹ جائے گا، سیکنڈ نہیں لگیں گے کہ لیٹ جائے گا زمین پر، بکھر جائے گا، پل بھر میں بکھر جائے گا۔ مگر دیکھو تو میرا رب کتنا رحیم ہے یار، تو نے شکر خدا ادا نہ کیا، چاہیے تو یہ تھا تیرے بچہ پیدا ہوا ہے، مسجد میں جا کر بارگاہ خدا میں سجدہ کرتا، مالک تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، تو نے مجھے جان سا بیٹا دیا ہے، تو پٹاخے چھوڑنے میں لگا ہے، پھر بھی رب تجھے معاف کر رہا ہے، ورنہ اگر اس کی سانس رک جائے ابھی گاڑی کرے گا، مراد آباد جائے گا، مشین میں ڈلوا دے گا، سب کی ہنسی کھانا پینا غائب ہو جائے گا۔ میرا خدا اس پہ بھی قادر ہے، اللہ کی قسم ڈرو خدا سے، رحمان و رحیم بھی اس کا نام ہے تو قہار و جبار۔ سبحان اللہ۔ بے شک وہ اگر مچھلی کے پیٹ سے یونس کو بچانا جانتا ہے تو نمرود جیسی طاقت کو مچھر سے مٹانا بڑی طاقت ہے۔ توبہ کرو، کبھی شادی کے موقع پہ کوئی غلط کام مت کرو، توبہ کرو اللہ تعالیٰ سے، یہ اللہ کا بہت بڑا انعام ہوتا ہے، بہت بڑا دن ہوتا ہے، اور یہ دن امیر ہو غریب ہو سب کی زندگی میں۔ مگر آج ہم اتنے گمراہ ہو جاتے کہ نہ باپ کو ہوش، نہ ماں کو ہوش، نہ بہنوں کو ہوش، نہ بھائیوں کو ہوش۔ ادھر بارات چلی، ابھی دولہا بن کے اس کا لال نکلا ہے، چاہیے تھا اللہ کا شکر ادا کرے، اے میری ماں اگر تو سچی ہے، کنیز فاطمہ ہے، رابعہ کا کلچر تیرے اندر ہے، آسیہ کا کریکٹر تیرے اندر ہے، سائرہ کا کردار تیرے اندر ہے، تو تجھے چاہیے آج اللہ کے حضور سر جھکا، کہا میرے مالک تیرا لاکھ لاکھ شکر ہے، میں دعا کرتی رہی، تو قبول کرتا رہا، میں جھولی پھیلاتی رہی اور تو بھرتا رہا، اے میرے خدا آج تو نے میرا کلیجہ ٹھنڈا کر دیا، اے میرے مالک میرے بیٹے کا جانا بھی مبارک فرما اور دلہن کا گھر میں آنا بھی مبارک فرما۔ بے شک سبحان اللہ سبحان اللہ۔ اس لیے مجھے معلوم ہے ماں کی دعائیں ساتھ چلتی ہیں، مجھے معلوم ہے ماں کی دعائیں ساتھ چلتی ہیں، اور سفر کی مشکلوں کو ہاتھ ملتے میں نے دیکھا ہے، کمی ماں کی تب احساس کے وہ پاک موتی ہے جن چپ چاپ آنکھوں سے نکلتے میں نے دیکھا ہے۔ بے شک سبحان اللہ۔ ماں دعا کرتے ہیں راستے کی مشکلیں ہٹ جائیں۔ بے شک شاعر اہل سنت حبیب اللہ فیضی کہتے تخت شاہی نالیوا سے فاخرہ لے جائے، بے شک بلیا کی دیدار کا ایک حوصلہ لے جائے گا، مورچہ وہ جیت کر ہی ارے آئے گا میدان سے، کہ جنگ کی سر حد پہ جو ماں کی دعا لے جائے۔ سبحان اللہ۔ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت، جشن عید میلاد النبی، علماء اہل سنت۔ نہ بیٹے کو، بیٹا بھی مگن ہے کہ ہم دولہا بنے، ماں بھی مگن ہے کہ کب بارات جائے، کب میں گھر میں کھوڑیاں، دونوں اپنے اپنے چکر میں لگا ہوئے، وہ بھی دیکھ رہی ہے کہ بارات روڈ تک پہنچی ہے کہ نہیں، نکل گئے کہ نہیں صاحب، ادھر نکلے اس نے گھر میں بنا لی کمپنی، پیپے بجے ڈھول کا نام لیے تو پیپے، مانی نہیں ہے مگر یہ
اور ہم بھی اتنے بدھو ہیں کہ آج تک سمجھانے کی جسارت ہم نے بھی نہیں کی. بڑا دل دکھتا، ایک دو زخم نہیں سارا بدن ہے چھلنی، درد بیچارہ پریشان ہے کہاں سے. سلامیوں کی بیماری نہیں کٹی کہ سواگت شروع ہو. اور باپ بے غیرت کھڑا ہے، بھائی بے غیرت کھڑا ہے، کہہ رہا اچھا سے پھول برسانا ہے، ذرا صحیح سے سواگت کرنا ہے. بے غیرت بھائی باپ بہن کو شاباشی دے رہا ہے، بہن کو آگے لا رہا ہے. کیا کرنا چاہتا ہے، کہاں لے جائے گا اسے؟ باپ کو بھی شرم نہیں، بھائی کو بھی شرم نہیں. لمکا فنٹا پلایا جا رہا ہے، ان پہ پھول برسائے جا رہے ہیں جنہیں یہ بھی غیرت نہیں ہے کہ کسی لڑکی کا چہرہ دیکھنا مصطفیٰ کے لائے ہوئے اسلام نے جائز قرار دیا ہے کہ نہیں. وہ بھی بے غیرت ہے، یہ بھی بے غیرت ہے. تو سوچتا ہے بیٹی پھنسے گی، بھول ہے تیری. خدا کی قسم کھا کے کہتا ہو جب قیامت کا دن ہوگا سوال تیری بیٹی سے نہیں، میرا خدا سوال بے شک اچھا پیغام ہے، بے شک حق. تجھ کو ریمانڈ پہ لیا جائے گا. ادھر آ، یہ میں نہیں کہوں گا، مولانا انصار صاحب کا قول نہیں ہے، علامہ یوسف رضا سنبلی صاحب کا معاملہ نہیں ہے. یہ خدا نے قرآن میں کہا ہے الرجال قوامون علی النساء. خدا کہتا ہے میں نے عورتوں پر مردوں کو حاکم بنا کے. بے شک حق. سوال جو ہوتا ہے وہ حاکم سے ہوتا ہے. بے شک. چندوسی میں قتل عام ہو، انگلی یوگی پہ اٹھے گی. مراد آباد میں فساد ہو، ٹارگیٹ سی ایم کو بنایا جائے گا. آگرے میں جھگڑا ہو، دوشی چیف منسٹر کو سمجھا جائے گا. مکھ منتری آتا ہے جھگڑے کرنے، فساد کرنے، مگر نہیں. سوال اس کی حکومت سے ہوتا ہے، سوال اس کے رتبے اور درجے سے ہوتا ہے. تو حاکم وقت ہے، تیرے ہوتے ہوئے یہ فساد. جی جی. تو اپنے گھر کا سی ایم ہے بابو، تو اپنے گھر کا پرائم منسٹر ہے، تو اپنے گھر کا حاکم ہے. تیرے گھر میں کوئی کام غلط ہوگا تو سوال پبلک سے نہیں، تجھ حاکم. اس میں کوئی شک نہیں کہ ماں کا مقام باپ سے زیادہ ہے. ذمہ دار علماء بیٹھے ہیں. ماں کا مقام باپ سے زیادہ ہے، باپ کا مقام ماں سے کم ہے. ماں اگر جنت ہے، باپ جنت کا دروازہ ہے. مگر اگر ماں کہنے لگے چندوسی جانا ہے، باپ کہنے لگے بلاری جانا ہے، چندوسی جاؤ گے کہ بلاری جاؤ گے؟ چندوسی نہیں جاؤ گے، آج بلاری جاؤ گے. ماں کی بات نہیں مانو گے، بات باپ کی مانی جائے گی. یہ سچ ہے کہ خدمت کے معاملے میں ماں مقدم ہے، مگر حکم جب ہوگا تو حکم ماں کا نہیں مانا جائے گا. جہاں کے لیے گھر کا حاکم حکم دے گا. واہ. اس لیے کہ اللہ نے مرد کو حاکم بنا دیا. سوال حاکم سے ہوتے ہیں. کراؤ سواگت بیٹیوں سے، جواب تمہیں دیں. کراؤ بیٹیوں سے سلامیاں، جواب تمہیں دینے ہیں. بڑا دل دکھتا ہے. آج راتوں کی تاریخوں میں ہم بدریائے موٹر سائیکل یا بدریائے فول ویلر جب پروگراموں میں نکلتے ہیں سجے ہوئے ملتے ہیں میرج ہال اور دیکھتے ہیں کہ اس میں 70% خواتین کی تعداد ہوتی ہے. دل جب دکھتا ہے جب پتا چلتا ہے بارات کسی اور کی نہیں، بارات اپنے کی ہے، بارات مصطفیٰ کے غلام کی ہے، بارات مسلمان کی ہے. اور حاجی صاحب جا رہے ہیں اور پیچھے بیٹی، بھتیجی، بھانجی، بیوی، بہنیں سب برہنہ ہیں. کسی کے سر پہ روپٹہ نہیں ہے. اور حاجی صاحب جا رہے ہیں کرتا پجامہ بھی چٹا اور ٹوپی بھی چٹی اور پوری فوج کو لیے پھر رہے راتوں میں. مست ہے، بالکل کلنک ہے یار. میں کہتا ہوں حاجی صاحب تمہارے سر کی ٹوپی اتنی ضروری نہیں تھی جتنی تیری بیٹی کے سر کا روپٹہ. اللہ نے ذرا سی دولت دے دی تو بارات میرج ہال میں آ رہی ہے رات میں. بھول گئے خدا کی قہر کو، دعوت دے رہے اللہ کے عذاب کو. آج گھروں میں تالے لگا کر عورتوں کو فراق اور چھنا کپڑے اور ایسے ایسے پہناوے جو مردوں کو دیکھ کے شرم آتی ہے، پوری فیملی کو لے کر رات کے اجالے میں روڈ پہ اترا ہے. کیا جواب دے گا خدا کو؟ کیا اس لیے اللہ نے تجھے دولت دی تھی کہ تو اس دولت کا ناجائز فائدہ اٹھاتا؟ کتنا سچا ہوتا کہ جب خدا نے تجھے امیر بنایا کسی غریب کو اپنے سینے سے لگا کے کھڑا ہو جاتا تاکہ کل قیامت میں خدا جنت کے 8 دروازے کھول کے کہتا میرے سچے بندے جس دروازے سے جا میری جنت میں تک.
سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان حضور تاج الشریعہ، فیضان غوث اعظم، جشن عید میلاد النبی. سبحان اللہ. رات بھول میں ہیں ہم کہ اللہ نے ہمیں امیر بنایا ہے، ہم غلط فائدہ اٹھا رہے ہیں. تو سمجھائیے گا اپنی بیٹیوں کو، اس سلامی کو اتنا طول نہ دیں، اس سواگت کو اتنا طول نہ دیں، اس کا شریعت سے کوئی لینا دینا نہیں. یہ ایک پرمپرا تھی دنیا میں. پہلے سوشل میڈیا کا زمانہ نہیں تھا. داماد کے لیے ساس کا چہرہ نیا ہوتا تھا، ساس کے لیے داماد کا چہرہ نیا ہوتا تھا. اس میں کوئی شک نہیں کہ جو ماں اپنی بیٹی جس بیٹے کو دیتی ہے تو اس سے بیٹے کے برابر پیار کرتی ہے. تو جب وہ آتا تھا دولہا بن کے، جسے آج بھی جاتے ہیں، تو وہ محبت میں اپنی ساس کو، ماں سمان ساس کو سلام کرتا تھا. جواب میں سلام جب وہ لیتی تو تحفے کے طور پر کچھ نہ کچھ اپنے داماد کو پیش کرتی. یہ خفیہ طریقے سے کسی گوشہ تنہائی میں ہوتا تھا. آج اس سلامی کو اتنا طول دے دیا ہے کہ سب سے مہنگا سوٹ اسی وقت پہنا جائے گا. غلط کہہ رہی ہوں کیا؟ 3-4 سوٹ لا رہے ہیں آپ شادی میں، مگر سب سے مہنگا کون سے کام کے لیے لا رہے ہیں؟ جو کام حرام ہے، ناجائز ہے، نہایت ہی طوفان بدتمیزی ہے. بڑا مہنگا سوٹ اس کے لیے رکھا ہے. بیوی صاحب جائیں گی پہن کے، بہن جی جائیں گی پہن کے، چشمہ لگا کے، گولے سولے ہاتھ میں لے کے، ان کے سواگت کرنے کے لیے، ان کی سلامی کرنے کے لیے. اب وہ آ رہی ہیں میڈم چمک چھلو ناچتی ہوئی ادھر سے لے کے. صحیح بتا رہی ہوں یار، دل دکھا ہے. وہ کھڑا ہے شوہر اس کا الو، وہ اور وہ کہہ رہا ہے صحیح سے مار ہاتھ کیسے کر رہی ہے، حرام کا پیٹ دے اسے، مونگری لے کے آ مار اسے. اور اسے سب سے بڑا چترا سمجھا جاتا ہے اس عورت کو جو 2-3 ڈب کو مارتا ہے. ارے یار تو تو الو ہے، تجھ سے کچھ مارنا کھلانا کہاں پہ. دیکھیے وہ 2-3 آدمی کو ہاتھ نکالیے. میرے بھائی آپ کو ہٹانے کے لیے دل روتا ہے یار. آپ سوچئے تو صحیح میرے بھائی کیا کر رہے ہیں. کیا ایک بات بتاؤ، اب آپ کے پان بھی ہیں، سگریٹ ہیں، تھالی میں رسگلے، تمام کتنی ساری چیزیں آتی ہیں. تو کیا اگر وہ حرکت ہوتی ہے تو کیا وہ لوگ کلائی نہیں پکڑتے؟ بہنوں پکڑ لیتے. کیا کہہ سکتے ہو تم، کیا منع کر سکتے ہو؟ نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، نعرہ غوثیت، مسلک اعلیٰ حضرت فیضان اعلیٰ حضرت خطیب ہندوستان علامہ مفتی گلفام رضا صاحب قبلہ، علماء اہل سنت، سرکار کی آمد، آقا کی آمد، مکی کی آمد، مدنی کی آمد، جشن عید میلاد النبی مفتی محمد گلفام رضا صاحب قبلہ، علماء اہل سنت. درود پاک پڑھیے گا. اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وبارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. دیکھیے جس ذات کا چرچا تھا، جس خطیب کا چرچا تھا، اب وہ آپ کی نگاہوں کا مرکز ہے. پورے ملک ہندوستان میں ڈنک کی چوٹ پر خطاب کرنے والا خطیب، پیکر علوم جدیدہ، حافظ حدیث کثیرہ، انٹرنیٹ کی دنیا میں سب سے زیادہ شہرت یافتہ خطیب حضرت علامہ مولانا مفتی گلفام رضا صاحب رام پوری شان خطابت و علمی جلالت کے ساتھ منبر پاک پر تشریف لا چکے ہیں. میرے بعد انشاءاللہ حضرت کا خطاب نایاب آپ لوگ سماعت کریں گے. جو ٹارگٹ مجھے ملا ہے بس میں اس تک پہنچ جاؤں انشاءاللہ، اس کے بعد میں آپ سے رخصت ہو جاؤں گا. میں چل کر ذرا بارگاہ رسالت مقام میں درود پاک پڑھ لیا جائے. اللہم صلی علی مولانا محمد مبارک وسلم. صلو علیہ صلاۃ و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. حضرات میں کیا کہہ رہا تھا آپ کے سامنے، بس آپ غور و فکر کر کے اپنی بیٹیوں کو دیکھیے، بہنوں کو دیکھیے، ماں کو دیکھیے. ہم کہاں غلط کر رہے ہیں، ہماری بہنیں کہاں غلط کر رہی ہیں، ہماری مائیں کہاں غلط کر رہی ہیں. آپ کا حق ہے سمجھانے کا. بھائی بھی سمجھا سکتا ہے، بیٹا بھی سمجھا سکتا ہے، شوہر کا تو حق ہے ہی بہت زبردست. مگر جب وہ برا کام کرنے چلی ہو تو آپ کا حق ہے کہ آپ اس کام سے روکیں، انہیں سمجھائیں کہ آپ دنیا میں ناچنے کے لیے نہیں بلکہ انگلی پر کفر کو نچانے کے لیے آئی ہیں. ایک جب
नाचने वाली बच्चा जन्म देती है, बच्चे को पैदा करती है, तो वो बच्चा दुनिया के डीजे पर नाचता है। कल की माँ खुदा की कसम जब नमाज पढ़ के बच्चे को पैदा करती थी, अल्लाह की आबिदा जाहिदा होकर के बच्चे को जन्म देती थी, तो उसका बच्चा जब शक्ल अब्दुल कादिर में दुनिया में आता था तो पहले दिल का ही रोजा रखना शुरू। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, बहुत खूब। आज बराहीम साई माँ पैदा आग कर सकती है अंदाज़े गुलिस्तान। मेरे भाई मंजिल दूर नहीं है। अल्लामा डॉक्टर इकबाल शायर मशरिक कलंदर लाहौर में लिखा था, न संभलोगे तो मिट जाओगे ए हिंदी मुसलमानों, न सुधरोगे तो मिट जाओगे ए हिंदी मुसलमानों, तुम्हारी दास्तानें तक न होंगी। सुभान। छोटी सी बात बता दूं, शादी के तरीके कैसे होते हैं, रिश्ते बनते कैसे हैं, ख्वाहिशें कैसी कैसी होनी चाहिए, कहाँ हम कैसे बच्चों को तलाश करें, अभी मैं अपने वक्त में हूँ इंशाअल्लाह, बहुत जल्द आपसे रुखसत हो जाऊंगा। बस सुन लें, मैंने कुरान की आयत पढ़ी थी और वो आयत मुस्तफ़ा पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी का हवाला पेश करती है। अल्लाह ने कुरान के दामन में इरशाद फरमाया, मेरे हबीब की ज़िंदगी तुम्हारे लिए बेहतरीन। मुस्तफ़ा जाने रहमत ने शादी करके शादियां करने का तरीका नहीं दिया। अरे मुस्तफ़ा तो दुनिया में बज़ाहिर बाद में तशरीफ लाए। देखो जरा उनके खानदान को, देखो अब्दुल मुत्तलिब के किरदार को, देखो नबी के नाना हजरत वहाब के किरदार को। ऐसे नहीं कह दिया है आला हजरत ने, बड़ी जिम्मेदारी के साथ कहा, या रसूल अल्लाह तेरी नस्ल पाक में है बच्चा बच्चा नूर का, तू है आईने नूर तेरा सब घराना। सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, माशाअल्लाह। कैसे हुए? अब्दुल्लाह को मारने के लिए आए थे कुछ लोग, समझ रहे हैं, और हजरत वहाब बकरियां चरा रहे थे जो मुस्तफ़ा के नाना होते हैं। और जब देखा कि दैवी मदद आई और अब्दुल्ला को बचा लिया गया, तो हिसाब लगा लिया ये बंदा कोई खास बंदा है, कोई महबूब बंदा है, कोई अजीज बंदा है। बस यहीं से ये बात दिल में बैठ गई कि ए वहाब, तू क्यों ना अपनी बेटी आमना का रिश्ता इसी अब्दुल्ला, ये चीजें देखी जाती थी, डिप्लोमे नहीं देखे जाते थे, मार्कशीटें नहीं मांगी जाती थी, फर्मों के कागजात नहीं लिखे जाते थे, कारखानों की रसीदों की जरूरत नहीं थी, खुदा की कसम बिल्डिंगों मकान और वो तमाम तर सर्विसमैन की जरूरत नहीं थी। कल जो तलाश किया जाता था, देखा जाता था नमाजी है या नहीं, कुरान की तिलावत करता है या नहीं, इसलिए कि सबसे बड़ी दौलत वो होती है जिसके पास ईमान। बेशक बेशक हक है। सुभान। बस दिल में जगह हुई और अपने घर आकर के अपने महल्ले वालों से मशवरा करने लगे कि हम लोग अब्दुल मुत्तलिब के यहाँ चलते हैं और अपनी आमना का पैगामे निकाह लेकर के चलते हैं, हो सकता है अब्दुल मुत्तलिब कबूल कर लें। अल्लाह अल्लाह, और उन्होंने कबूल कर लिया तो हमारी किस्मत का सितारा चमक गया। इसलिए कि मैंने अब्दुल्ला जैसा हसीन और बाकमाल बेटा पूरी दुनिया के अंदर। मना कर दिया खानदान वालों ने, अकेले ही चले गए। जब रात के अंधेरे गहरे हुए, दरवाजे पे दस्तक दी, मुस्तफा के दादा अब्दुल मुत्तलिब ने दरवाजा खोला और कहा, कौन? कहा, आपकी चौखट का भिखारी हूँ, आपसे कुछ लेने आया हूँ। आपने सीने से लगा करके अपने बिस्तर पर बिठाया, बड़ी बात है, अपने बिस्तर पर बिठाया, पानी पिलाया, खाना खिलाया, तब कहा, क्या लेने आए हैं? आज अगर आता है ना मेहमान समझी तो टांग पे टांग रखे हुए बैठा है नवाब, और यूं कह रहे आप कहांगे लल्ला ना चाय वाय ना पिलवाओगे, कब के आए हुए तुम्हारे खाने। सच्ची बात बता, अपने हाथ से न खिलाने तैयार ना पिलाने तैयार। मैं एक मशवरा दे दूं अल्लामा मुफ्ती गुलफाम साहब की मौजूदगी में, अगर तू वहां से चाय नहीं ला सकता, तेरा बेटा लेकर के आया, इतना तो कर दे कि अपने हाथ से कप उठा करके अपने मेहमान, ताकि नबी के दादा की सुन्नत जिंदा हो जाए, मुस्तफा की सुन्नत जिंदा हो जाए। अब्दुल मुत्तलिब क्या लाखों गुलाम थे मुस्तफा जाने रहमत के, मगर जब कोई आता नबी की बारगाह में, आका हाथ से खिलाते थे, अपने हाथ से। फिर अब्दुल मुत्तलिब ने पूछा, बताओ मेरे मेहमान मुझसे क्या लेने के लिए? तो आपने अर्ज की, हुजूर
मैं चाहता हूं कि अपनी बेटी का रिश्ता तुम्हारे बड़े बेटे अब्दुल्ला को, ये बेटी वाला है वहाब और वो बेटे वाले हैं अब्दुल मुत्तलिब, अब रिश्ते होते कैसे हैं? तो उन्होंने ये नहीं पूछा कि तेरे पास जमीन कितनी है। उस वक्त तो माल ऊंट को शुमार किया जाता था, कितने ऊंट हैं, कितनी बकरियां हैं, कितने पिलाजे हैं, कितने बागाते खजूर हैं, कितना माल है, क्या है तेरे पास? कुछ नहीं पूछा, खुदा की कसम। पूछा आने वाले बता तो सही तेरी बेटी का नाम, तेरी बेटी का नाम क्या है? इतना सुना तो छाती फख्र से चौड़ी हो गई। मोहम्मदपुर काशी वालों, इसमें कोई दो राय नहीं है कि जिस बाप की बेटी पारसा और नेक होती है उस बाप का सर फख्र से ऊंचा। बेशक, सुभान अल्लाह, सुभान। वो गर्दन झुका करके नहीं जीता, पंचायत में उसकी गर्दन नहीं झुकती है, उसका सीना भी चौड़ा होता है, उसका सर भी फख्र से ऊंचा होता है। वो क्या सर उठाएगा यार जिसकी बेटी बदचलन हो, जिसकी बेटी बदकिरदार हो? ये तो उस बाप का हिस्सा है जिसने दुआएं मांग के, लुकमाए हलाल खिला के, अपनी निगाहों को पाक रख के अपनी बेटी को परवान चढ़ाया हो। खुदा की कसम, वो बेटी भी बाइज्जत होती है, उसका बाप भी जमाने और मुआशरे में इज्जत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह। सुना तो फख्र से मुस्कुरा उठे वहाब, इसलिए कि पारसा थी आमना, तकबेदार थी आमना, परहेजगार थी आमना, मुत्तकी थी आमना। इतना सुना तो कहा हजरत, तुम अगर बनु हाशिम से हो, मैं बनु कल्ब से हूँ, तुम्हारा नाम अब्दुल मुत्तलिब है तो मेरा नाम वहब है, तुम्हारे बेटे का नाम अगर अब्दुल्ला है तो मेरी बेटी का नाम। सुभान अल्लाह, सुभान। इतना सुना तो मगन हो गए साहब और कहा आने वाले मैंने तेरी बेटी का रिश्ता क्यों कर लिया? मफहूम आमना पे नजर डाली, वाह। सरापा अमन, पैगामे अमन, सलामती का पैगाम। उन्होंने सोचा मेरा बेटा है अब्दुल्ला, अल्लाह का बंदा, इसकी बेटी है आमना, पैगामे अमन। जब ये दोनों मिले ना, इनसे जो बच्चा दुनिया में आएगा अमन फैलाता हुआ आएगा, पैगामे सलामती बांटता आएगा, पैगामे अमन देता आएगा, इसलिए रिश्ता कबूल कर लिया। अब सुने, रिश्ता कबूल करना अलग बात है, मगर रिश्तेदार को निभाने वाला भी। बेशक, सुभान। अब निभाया कैसे जाता है? अब बेटी वाले का जब रिश्ता कबूल हो जाता है, उसे ये भी तो पता चलना चाहिए बारात कितनी आएगी, कब आएगी, कैसे आएगी, उसे तो फिक्र खाई जाती है। आज का तो डिमांड करता है कौन से होटल में इंतजाम रखा है, खाने का इंतजाम कहाँ है, बैठने का इंतजाम कैसे, जरा अच्छे लोग आएंगे जरा सही से कर लेना बैठने का इंतजाम, एक ही बार आ रहे हैं जरा खाने का सही से कर लेना। ऐसे रफ्ता रफ्ता प्रेशर डाल लिया जैसे पंप से हवा भरा है साइकिल में। हाँ, जोर नहीं दे रहा कि एक ही बार आएंगे बस। कुछ लोग तो ऐसे, वो तो जिंदगी में आने वाले नहीं है। फिर जरा सही से कर लेना, बैठने का इंतजाम भी सही कर लेना, जहेज अगर तक कम हो मगर जरा मजबूत दे दे। ये हमारे हो क्या गया मेरे भाई, दरसे कुरान अगर हमने न भुलाया होता, ये जमाना न जमाने ने दिखाया होता, कामयाबी तो तेरे कदमों के बोसे लेती, तूने फरमाने नबी दिल से। दूर नहीं है कामयाबी, कुरान के दामन में है, तुम ही रहोगे, शर्त यह है कि तुम सच्चे मोमिन। बेशक। तो कहा कि हजरत बारात कब आएगी? मेरे इल्म के मुताबिक, जैसे मैंने उलमा से सुना, 3 दिन हजरत ने बताया, 3 दिन के बाद बारात। कितने लोग गए? 5 आदमी। मुस्तफा जाने रहमत के बाप की बारात है, बड़ी बारात है। एक रिवायत 7 के ताल्लुक से 5 आदमी। क्यों गए 5? बेटे 10 थे, काबे के मुतवल्ली भी थे, कुरैश के सरदार भी थे। आज गांव के किरधान के बेटे की बारात होगी, लड़की वाला 100 बार हिसाब लगाएगा किरधान की जमीन में। और वो सरदार थे खानदान के। सोचिए तो सही, 5 लेकर के गए। किसी ने दामने अब्दुल मुत्तलिब पकड़ के पूछा कि ऐ वक्त के इमाम, ऐ वक्त के मुतवल्ली, आप 5 क्यों लेकर के जा रहे हैं?
बेटों को ले जाओ ना सबको, एक दो खानदान से ले लो। जवाब क्या आया? अमल कर लो मोहम्मद बुरकाशी वालों, जिंदगी में निखार पैदा हो जाएगा। ये पैगाम मुस्तफा के घराने का है। अब्दुल मुत्तलिब ने कहा सुनो, मुझे मालूम है मेरा समधी गरीब है, उसके पास ज्यादा माल नहीं है, किराए पे बकरियां चराता है। अरे मैं इसलिए कम लेकर के जा रहा हूं, कहां बिठाएगा, क्या खिलाएगा, इसलिए कि मैं दुनिया में रिश्तेदार को निभाने आया हूं, उसका दिल दुखाने। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, वाह वाह, जिंदाबाद जिंदाबाद। तुम देखो कि तुम कितना दिल दुखाते हो, कैसे कैसे डिमांड रखते हो मेरे भाई। खुदा की कसम, ये मामा तो ये 5 बाराती कब गए? जब अल्लाह के रसूल के बाप अब्दुल्लाह की बारात। फिर मेरे आका जब दुनिया में तशरीफ लाए तो मेरे आका ने भी ये पैगाम दिया सुफ़ा के चबूतरे से कि निकाह को आसान करो, निकाह तो आसान करो। जब निकाह आसान होगा तो जिना मुश्किल होगा। मगर हमने कहां मानी अपने नबी की? हमने हजारों में तब्दील करने बारातें, 500 हजार हमने सोचा नहीं। मगर आखिरी जुमले तकरीर के सुन जरा मोहम्मद बुरकाशी में सांस लेकर जिंदगी गुजारने वाले जिंदगी का यूर मुसलमान, ये मेरे रब की पावर है, तूने नहीं मानी मगर मेरे खुदा ने दिखा दिया मैं इतना पावरफुल हूं कि एक वक्त ऐसा भी आएगा कि तू लाख अमीर हो, बड़ा मंत्री हो, मगर 5 से ज्यादा बारात। और जब कोरोना की बीमारी आई और जब हुआ फिर शासन का डंडा गरम, तो अब बताओ चुपके से 5 अब ले जा रहे, आज चुपके से कार में बैठा कर और बड़ा दामाद रो रहा मोड़े पे खड़ा हुआ, क्योंकि दामाद पहले से ही 4 तो और है ना, और 5 माह दूना, तो बड़ा कहां गुजारा। तो ससुर हाथ जोड़े खड़ा है, पाए नो तुम बड़े हो, तुम ही मान जाओ, तुम ही सबर कर लो, तुम घर में सबसे बड़े हो, जिम्मेदार हो। मान गया ना, गुस्से में घर को भाग गया। गए तो 5 ही, अब छठा कैसे हो? डंडा जो प्रशासन का गरम है, जेल में जो डाल दिया, देख ये खुदा की पावर है मेरे भाई। तौबा कर अल्लाह की जात से, मत बन ऐसा कि जिसमें खुदा और रसूल की नाराजगी का सबब हो। आज भी वक्त है, मैंने कहा जो हो आज बड़ा ही मसाई माँ पैदा आ कर सकती है अंदाजे गुलिस्ता पैदा। खुदा की इज्जत की कसम, आज भी हम मुस्तफा के गुलाम बन जाएंगे, जमाने के इमाम बन जाएंगे। अल्लाह की कसम, जिंदगी भी कामयाब हो जाएगी, आखिरत। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, माशाअल्लाह, सुभान। जुल्मतों पर ज़वाल आया है, जुल्मतों पर ज़वाल आया है, जुल्मतों पर ज़वाल आया है। जब नबी का ख्याल आया है, जब नबी का ख्याल आया है, जुल्मतों पर ज़वाल आया है। अल्लामा गुलफाम साहब की कदम बोसी करते हुए वो जामे शेर आपकी अदालत में पेश किया। सुभान अल्लाह। हुस्न की भीख मांगे ले दुनिया, बेशक दुनिया की नजर में हसीन वो होता है जो गोरा, चिट्टा, स्मार्ट, ब्यूटीफुल, हैंडसम, सबसे अच्छा। मगर नजर इस्लाम में देखिए हसीन कौन है, ये मिस्र सानी से रिजल्ट आ रहा है। हुस्न की भीख मांगे ले दुनिया, हुस्न की भीख मांग ले दुनिया, हुस्न की भीख मांग ले दुनिया, कि मुस्तफा का बिलाल आया है, मुस्तफा का बिलाल आया है, जुल्मतों पर ज़वाल आया है। दहर में हर तरफ खुशी
ایک شعر ہو رہی ہے میں جانتا ہوں علامہ گلفام صاحب بیٹھے تو آپ مجھے بڑی کنیا پہ دیکھیں بولے اب یہ ہٹ نہیں رہے یار ہم حضرت کی تقریر سنیں گے انشاءاللہ بس تھوڑا سا برداشت کر لیں میں پرانا ہوں میں مال آپ کے سامنے بہت کرارے بہت شاندار تقریر کریں گے انشاءاللہ دل باغ باغ ہو جائے گا بس تھوڑا صبر کریے انتظار کا بھی ایک اپنا مزہ ہوتا ہے تو محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ سبحان اللہ دہر میں ہر طرف خوشی پھیلی آمد سرکار کے تعلق سے دہر میں ہر طرف خوشی پھیلی دہر میں ہر طرف خوشی پھیلی ان کی آمد کا سال آیا ہے ان کی آمد کا سال آیا ہے ظلمتوں پر زوال آیا ہے زندہ بیٹی کو اب بچانے کے لیے آخری شعر زندہ بیٹی کو بچانے کے لیے زندہ بیٹی کو بچانے کے لیے آمنہ بی کا لال آیا ہے آمنہ بی کا لال آیا ہے ظلمتوں پر زوال آیا ہے جب نبی کا خیال آیا ہے انیک شبد ایسے ہیں جو دہرائے نہیں جاتے کئی اتر بھی ایسے ہیں جو بتلائے نہیں جاتے میری خواہش تھی تم کو چاند تارے توڑ کر دے دوں مگر چادر کے آگے پاؤں پھیلائے نہیں جاتے یہی سوچو سمجھ کے تم مجھے دل میں جگہ دینا گھر آئے ہوئے مہمان لوٹ آئے نہیں جاتے پاک بارگاہ خدا میں دعا کر لیں مجھ سے کوئی غلطی جان بھول کر لا علمی کی بنیاد پر ہوئی ہو اللہ بڑا رحیم ہے حبیب کے صدقے سے معاف فرمائے دل سے کلمہ پڑھیں لا الہ الا محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم وقت بہت ہوا آگے بڑھوں تو بڑی بات ہوگی پھر کوئی دن ہوگا کوئی رات ہوگی ہم بھی مسافر تم بھی مسافر کسی موڑ پر پھر ملاقات ہوگی السلام علیکم